अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। सूरह अल-बक़रा पारा नंबर 2 की आयत नंबर 158 से 163 तक का तर्जुमा। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्नस-सफ़ा वल मरवता मिन शाइरिल्लाह। इन्ना बेशक सफ़ा वल मरवता और मरवा, जो तो दो पहाड़ियाँ सफ़ा मरवा है, मिन शाइरिल्लाह ये अल्लाह की निशानियों में से हैं, अल्लाह के शायर में से हैं। फमन पस जो कोई हज्जा जो हज करे, बैता घर का यानी अल्लाह के घर का, आवे तामरा या फिर उम्रा करे, फला पस नहीं जुनाहा नहीं गुनाह अलई उस पर यतव्वफ़ा के तवाफ़ करे, बिहिमा इन दोनों का। वमान और जो कोई ततव्वा जो कोई ज़्यादा करे, इसको बढ़ा ले, खैरन उसके लिए ज़्यादा अच्छा है, भलाई करे, नेकी करे, बढ़ा ले। फ़इनल्लाह पस बेशक अल्लाह तबारक, शाकिरुन कदरदान है, कदर करने वाला है, अलीम सब कुछ जानने वाला है। इन्नल्लज़ीना यक्तुमूना बेशक वो लोग जो छुपाते हैं, माँ जो अंज़लना हमने नाजिल किया, मिनल बय्यिनाति दलीलों में से, वल हुदा और हदायत में से, मिन बादी बाद से, माँ जो कि बय्यन्नाहु हमने बयान किया इसको, लिन्नास लोगों के लिए, फिल किताब में, उलाइका ऐसे लोग, यलअनुहुमुल्लाह लानत करता है अल्लाह ताला उन पर, यलअनुहुमुल्लाइनून और लानत करते हैं सब उन पर लानत करने वाले। इल्लल्लज़ीना मगर वो लोग, ताबू जिन्होंने तौबा की, व अस्लहू और इस्लाह कर ली, संवर गए, व बय्यनू और उन्होंने खोल कर बयान कर दिया, फ़उलाइका तो यही लोग हैं, अतूबु अलैहिम मैं तौबा कबूल करता हूँ उनकी, व अना और मैं हूँ, तव्वाबु तौबा कबूल करने वाला, अर्रहीम नहायत रहम वाला। इन्नल्लज़ीना बस बेशक वो लोग जो काफिर हैं, व मातू और वो मर गए, वहुम और वो कुफ़ार काफिर ही मर गए, उलाइका ऐसे लोग, अलैहिम उन पर, लानतुल्लाहि अल्लाह की लानत है, वल मलाइकति और फरिश्तों की, वन्नासी और लोगों की, अजमाइन सब की, खालिदीन फ़ीहा हमेशा रहेंगे, फ़ीहा उसमें यानी जहन्नुम में, ला युख़फ़फ़ु ना हल्का किया जाएगा, अनहुम उनसे अज़ाब, वला और ना हम वो, युनज़रून मोहलत मिलेगी उनको, ना वो मोहलत दिए जाएंगे। व इलाहुकुम और इलाही तुम्हारा, इलाहुम वाहिदा वाहिद है एक ही है, इलाही तुम्हारा इलाही एक है, ला इलाहा नहीं कोई इलाही, इल्ला मगर हुआ वो है, रहमान और रहीम बेहद मेहरबान और रहम वाला है। बामुहावरा तर्जमा। बेशक सफ़ा और मरवा अल्लाह की निशानियों में से हैं, तो जो कोई उस घर का हज करे या उम्रा करे तो उस पर कोई गुनाह नहीं कि वो दोनों का खूब तवाफ़ करे, और जो कि खुशी से कोई नेकी करे तो बेशक अल्लाह कदरदान है, सब कुछ जानने वाला है। बेशक वो लोग जो इसको छुपाते हैं, जो हमने वाज़े दलीलों और हदायत में से उतारा है, इसके बाद कि हमने उसे लोगों के सामने खोल कर बयान कर दिया है, ऐसे लोग हैं कि उन पर अल्लाह की लानत है, और सब लानत करने वाले उन पर लानत करते हैं। मगर वो लोग जिन्होंने तौबा की और इस्लाह कर ली और खोल कर बयान कर दिया, तो ये लोग हैं जिनके दिल में जिनकी मैं तौबा कबूल करता हूँ, और मैं बहुत तौबा कबूल करने वाला, नहायत रहम वाला हूँ। बेशक वो लोग जिन्होंने कुफ़र किया और इस हाल में मर गए कि वो काफिर थे, ऐसे लोग हैं जिन पर अल्लाह की रहम, अल्लाह की और फरिश्तों की और लोगों की सब की लानत है। बेशक इसमें हमेशा रहने वाले हैं, ना उनसे अज़ाब हल्का किया जाएगा और ना उन्हें मोहलत दी जाएगी। और तुम्हारा माबूद एक ही है, उसके सिवा कोई माबूद नहीं, बेहद रहम वाला, नहायत मेहरबान है। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।
سورہ البقرہ پارہ نمبر 1 کی آیت نمبر 158 سے 163 تک کی تفسیر۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی رب زدنی علما۔ ان الصفا والمروۃ، صفا اور مروہ کعبہ کے قریب دو چھوٹی پہاڑیاں ہیں، ان کے نام ہیں یہ۔ ان کے درمیان سعی کرنا، دوڑنا ابراہیم علیہ السلام کے زمانے سے حج اور عمرے کے مناسک یعنی احکام میں شامل تھا، مگر زمانہ جاہلیت میں مشرکین نے کیا کیا تھا، انہوں نے حج اور عمرہ کے مناسک میں کئی شرکیہ رسمیں شامل کر لی تھی، حتیٰ کہ انہوں نے صفا اور مروہ پر دو بت نصب کر دیے، ایک کا نام اصاف اور دوسرے کا نام نائلہ تھا۔ ان مشرکین میں سے بعض وہ تھے جو جاہلیت میں ان کے درمیان سعی کرتے اور ان بتوں کو چھوتے، انہیں بوسہ بھی دیتے۔ انس بن مالک رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ ہم صفا مروہ کی سعی کو جاہلیت کا کام سمجھتے تھے، جب اسلام آیا تو ہم ان کی سعی سے رک گئے۔ اس پر اللہ تعالیٰ نے یہ آیت نازل فرما دی کہ صفا اور مروہ تو اللہ کی نشانیوں میں سے ہیں، تو ان کا دونوں کا خوب طواف کرنا چاہیے۔ اور ان مشرکین میں سے بعض وہ تھے جو جاہلیت میں صفا اور مروہ کی سعی کی بجائے منات نامی بت کا طواف کرتے اور مکہ پہنچ کر صفا اور مروہ کے طواف کو گناہ سمجھتے تھے، تو اللہ تعالیٰ نے ان کی اس بات کو رد کر کے اس آیت کو نازل کر دیا۔ سعی کے ضروری ہونے پر تو مسلمانوں کا اتفاق تھا، پھر بھی اس میں سے مطلب کہ بعض لوگوں کے دلوں میں یہ سوال پیدا ہوا کہ اگر سعی نہ بھی کی جائے تو کوئی حرج نہیں ہے، تو پھر یہ انہوں نے سوچا، تو پھر کیا ہوا، پھر عروہ بن زبیر رضی اللہ عنہ نے اپنی خالہ جو ہے عائشہ رضی اللہ عنہ کے سامنے اس شبے کا اظہار کیا، تو عائشہ رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ اگر آیت کا مطلب یہ ہوتا تو پھر آیت ایسے ہونی تھی، اللہ یہ طواف بہما، یعنی طواف نہ کرے تو کوئی گناہ نہیں ہے، یعنی اس کا طواف کرنا ہی کرنا ہے۔ صفا اور مروہ دو پہاڑیوں کا، صفا اور مروہ کے وہ آپ جانتی ہو جو یہاں پہ واقعہ پیش آیا تھا، حضرت ہاجرہ علیہ السلام کا اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کا جو پانی کے لیے دوڑیں اور وہ زمزم کا واقعہ پیش آیا، تو یہ اسی میں آتا ہے جو مشہور و معروف واقعہ ہے۔ آیت نمبر 159، ان الذین یکتمون ما انزلنا من البینات، یعنی علماء یہود جو ہیں تورات اور انجیل میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی واضح خوشخبری اور صفات بیان ہونے کے بعد ان میں سے جو لوگ اسے چھپاتے اور اس کا انکار کرتے ہیں ان پر لعنت ہے۔ یہ بات تو یہودیوں کے بارے میں نازل ہوئی ہے یہ آیت، مگر یہ ہر کوئی اس میں شامل آ جاتا، چاہے وہ مسلمان ہے چاہے اس کے علاوہ ہے، جو قرآن و حدیث کی بات کو جان بوجھ کر چھپاتا ہے اور اپنے فرقے کی بات کو ظاہر کرتا ہے کہ بھئی ایسے نہیں، بات ایسے ہے، اپنے فرقے کی بات کرے گا اور اللہ کے نبی کے فرمان کو سائڈ پہ ڈال دے گا۔ یہ ہر اس انسان کے لیے بات ہے۔ اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا، جس شخص سے علم کی کوئی بات پوچھی گئی جسے وہ جانتا تھا، پھر اس نے اسے چھپایا، تو قیامت کے دن اسے آگ کی لگام پہنائی جائے گی۔ آیت نمبر 160، آگے اللہ نے بتا دیا کہ الا الذین تابوا واصلحوا۔ ایک تو اس آیت سے یہ پتہ چلتا ہے کہ کافروں کا نام لیے بغیر ان پر لعنت کرنا جائز ہے، البتہ کسی زندہ مسلمان پر کافر کا نام لینا پھر لعنت کرنا جائز نہیں ہے، کیونکہ کیا پتہ اللہ تعالیٰ موت سے پہلے اسے توبہ کی توفیق دے دے۔ آیت نمبر 163، اس آیت میں اللہ تبارک نے کیا بتایا، وَإِلَٰهُكُمْ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ، یعنی یہ جو حق کی بات کو چھپا لیتے ہو، وہ سب سے اس میں مین چیز توحید ہے، تو توحید کا جو اظہار ہے وہ بہت ضروری ہے، تو توحید کو مانو اور اس پر جم جاؤ۔
وما علیہ الا البلاغ المبین۔